پسینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، بے شک بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو محمد لے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو محمد لے انوار بنائے ہوئے ہیں، مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی سبحان اللہ میرے آقا، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، ارے کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح ہے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح ہے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، عاشق رسول ہوئے ہیں وہ جب بھی مدینہ شریف جاتے تھے، ان کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ سرکار کا روضہ انور کے سامنے میں جاؤں، پوچھنے والے نے پوچھا آپ جب بھی مدینہ شریف آتے ہیں آپ سرکار کے روضہ انور کے سامنے کیوں نہیں جاتے، تو وہ کیا عرض کرتے ہیں، سبحان اللہ، کس شرم سیاست میرے آقا، شرم سیاست نہیں سے نہیں سامنے آیا جاتا، ارے یہ بھی کیا تم گئے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت شاعر اسلام عرفان رضا جےپوری، نعرے تکبیر سبحان اور جیسے مرحوم عبد الشفیع صاحب اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، اسی طرح سے ہمیں بھی اس فانی دنیا سے جانا ہے، اس حقیقت کو ذہن میں رکھیے اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں، جی عطا ہو، کہ قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کبھی آسان نہ تھا، قبر کی نیند سے اٹھنا کبھی آسان نہ تھا، ارے ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے